लाख तूफान उठे हमको मिटाने के लिए, आप हर हाल में काफ़ी है बचाने के लिए। गर मिले इश्क़ नबी मिस्ल अवैसे क़रनी, एक दीवाना ही काफ़ी है ज़माने के लिए। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें। जलाई गई, इस वजह से ये एजेंडा के सारे लोग उसके ख़िलाफ़ में जमा हुए हैं कि आइंदा कभी अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम की शान में कोई और बेअदबी हम कभी बर्दाश्त नहीं करेंगे। और ये आखिरी मर्तबा ये भी हम बर्दाश्त नहीं कर रहे हैं, बल्कि जिन मुजरिमों ने ये किया है, हुकूमत से हमारी अपील है कि उनको तख्ते-ए-दार पर चढ़ाए और इस्लाम के जो रहनुमा है, जो पैगम्बर इस्लाम है, उनकी शान में बार बार बेअदबी और गुस्ताखी की जा रही है और मुसलमानों को बार बार आजमाया जा रहा है, उकसाया जा रहा है। तो इसके लिए हम कहना चाहेंगे कि हुकूमत अगर इसी तरह से आंखें बंद करके बैठी रहेंगी तो एक बहुत बड़ा हंगामा जो है इस हिंदुस्तान में पेश आ सकता है। इसलिए समझदारी से पैगम्बर इस्लाम अलैहिस्सलाम की शान में बेअदबी करने वाले लोगों को फ़ौरन लगाम देनी चाहिए और उनको फांसी की सज़ा देनी चाहिए, ताकि फिर कोई आइंदा इस तरह से करने की जुर्रत ना कर सके। और इस्लाम ही नहीं बल्कि दीगर मज़ाहिब के जो सरबराह है और जो उनके देवी देवता है, तो उनके लिए भी यही कानून बनाया जाए कि उनके ख़िलाफ़ में भी अगर कोई बोलता है तो उसको फांसी की सज़ा दी जाए। अगर हुकूमत इस तरह से कानून बना देती है कि किसी भी मज़हब के रहनुमा के बारे में अगर कोई गुस्ताखियाँ करता है तो उसको सीधे फांसी की सज़ा देती है, तो हमारा मानना यह है कि आइंदा फिर कोई किसी मज़हब के बारे में बुरा नहीं कहेगा और किसी भी मज़हब के जो गुरु हैं, जो उनके बड़े रहनुमा हैं, उनके ख़िलाफ़ में कोई बकवास नहीं करेगा। इस तरह के जो साजिशी लोग हैं इनको हिंदुस्तान से ख़त्म करना चाहिए। ये बिला वजह जो है बार बार मुसलमानों के सामने आकर मुसलमानों को जलील बताना चाहते हैं और मुसलमानों को पस्त बताना चाहते हैं, लेकिन इन्हें पता नहीं है कि मुसलमान अभी बड़े ताकतवर है। ये हमारी समझदारी है, हमारा मज़हब है जो हमें रोके रखता है। वरना अगर ये गुस्ताखियों का सिलसिला आगे बढ़ता रहा तो फिर देख लेना कि हिंदुस्तान जो है पूरा लाल कलर का नज़र आना शुरू हो जाएगा। ये हम लोग अभी बर्दाश्त कर रहे हैं और हम हर चीज़ बर्दाश्त कर सकते हैं। हम आज तक महंगाई के लिए मैदान में नहीं उतरे। हम जो है महंगा से महंगा पेट्रोल बर्दाश्त कर रहे हैं, महंगे से महंगे कारोबार की जो अशिया है वो बर्दाश्त कर रहे हैं, महंगा से महंगा कपड़ा बर्दाश्त कर रहे हैं, महंगा से महंगा कारोबार, डीजल, तेल, खाने का तेल और सब कुछ गैस वगैरह बर्दाश्त कर रहे हैं। लेकिन हम अपने नबी की गुस्ताखी कभी बर्दाश्त नहीं कर सकते और इसके लिए कभी हम जो है न ज़हनी तौर पे तैयार हो सकते हैं और न जिस्मानी तौर पे तैयार हो सकते हैं। हमारी आखिरी बात यह है कि उक़्तुलूना वला तसुब्बू ली नबीना, तुम हमारे टुकड़े कर दो लेकिन हमारे नबी को बुरा भला ना कहो। हम अपने नबी की शान में कभी बेअदबी बर्दाश्त नहीं कर सकते। और जिस तरह त्रिपुरा में मसाजिद जलाई गई है तो ये अल्लाह के घर है। अगर कोई और मज़हब का जो मरकज़ होता है उसको आग लगाई जाती तो आज पूरे हिंदुस्तान में जो है कोहराम मच जाता, लेकिन वहाँ एक दो नहीं कई मसाजिद को आग लगाई गई है और हुकूमत हाथ पे हाथ धरे बैठी है। मुसलमानों की तरफ से कोई खड़े रहने के लिए तैयार नहीं है। हम लोग इतने बेसरो सामान नहीं है। मुसलमानों को कानून हाथ में लेने पर मजबूर ना किया जाए और हुकूमत से हमारी अपील है कि अगर अभी भी समझदारी आपके अंदर मौजूद है तो सबसे पहले गुस्ताखान रसूल को लगाम दी जाए। सबसे पहले वो जलील नरसिंहानंद सरस्वती जो बार बार पैगंबर इस्लाम की गुस्ताखी कर रहा है और उसके साथ एक और शैतान अभी ऐड हो गया है वसीम रजवी, इन्हें भी टीका लगा के मुसलमानों का जासूस और मुसलमानों के ख़िलाफ़ ये जो साजिशें कर रहा है इसको लगाम दी जाए। अगर हुकूमत इनको सलाखों के पीछे भेजेंगी तो फिर दीगर जो पैदा होने वाले गुस्ताख है वो पैदा नहीं होने पाएंगे। तो हमारी गुजारिश यही है कि आज जो सारे एजेंडे के गुलामान रसूल यहाँ जमा हुए हैं, हुकूमत से हमारी मांग है कि त्रिपुरा में जो मसाजिद को आग लगाई गई है उसको अच्छी तरह से दोबारा बना के दिया जाए और मुसलमानों का वहाँ जो नुकसान हुआ है, जो दुकानें जलाई गई, मुसलमानों के घर तोड़े गए, तो उनको भी नए घर बना के दिए जाए, नई दुकानें बना के दी जाए। और जो पैगंबर इस्लाम की शान में बरमला जो जालिम और जो देशद्रोही लोग हुजूर की शान में वहाँ नारे लगा रहे थे उनको जो है तख्ते-ए-दार पे चढ़ाया जाए।
ان کو پھانسی کی سزا دی جائے، یہ ہماری آج کے اس پروٹیسٹ کے ذریعے اور اس احتجاج کے ذریعے مانگ ہے۔ اور اگر ہماری مانگیں پوری نہیں کی گئی تو انشاءاللہ ہم جو ہے اس کے لیے تیار رہیں گے۔ اور ہم حکومت کو دیکھ رہے ہیں کہ بار بار مسلمان احتجاج کرتے ہیں، بار بار آوازیں اٹھاتے ہیں، ریلیاں نکالتے ہیں، اپنے کاروبار بند کرتے ہیں، لیکن حکومت مسلمانوں پہ توجہ نہیں دے رہی ہے۔ تو یہ بڑا دوغلا پن ہو رہا ہے ہندوستان میں۔ ہماری یہ گزارش ہے کہ یہ سیکولر جب یہ دیش ہے، سب کو لے کر چلنے والا دیش ہے، تو پھر مسلمانوں کی آواز کیوں نہیں یہاں سنی جاتی؟ کیوں یہاں مسلمانوں کے ساتھ نہیں کھڑا رہا جاتا؟ تو ہماری یہ مانگ ہے کہ یہ دیش ہمارا ہے، یہ جو ملک ہے ہندوستان، یہ ہمارا ملک ہے، ہم اس کو اچھی طرح سے چلانا جانتے ہیں، اور کئی برسوں تک ہمارے بزرگوں نے حکومتیں کی ہے اور ہمیں تاریخ سب پتہ ہے۔ آج کی حکومت جو ہے سب کچھ جان بوجھ کر اگر اسی طرح خاموش بیٹھی رہیں گی تو اس کے لیے جو ہے ہندوستان میں بڑا نقصان ہو سکتا ہے اور یہاں کا امن و امان غارت ہو سکتا ہے۔ اس لیے میری گزارش ہے کہ وقت سے پہلے جو ہے ان باتوں کو سمجھا جائے اور مذہب اسلام کے خلاف جہاں جہاں بکواس ہو رہی ہے اس کو بند کی جائے، اور مسلمانوں کے خلاف اٹھنے والے یہ جو کچھ ٹولے ہیں ان کو جو ہے لگام دی جائے۔ اللہ رب العزت سب کو امن کے ساتھ، شانتی کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہو سکتے ہیں ہماری آخری بات یہ ہے کہ اقتلونا ولا تسبوا لنبینا، تم ہمارے ٹکڑے کر دو لیکن ہمارے نبی کو برا بھلا نہ کہو۔ ہم اپنے نبی کی شان میں کبھی بے ادبی برداشت نہیں کر سکتے، اور جس طرح تری پورہ میں مساجد جلائی گئی ہے تو یہ اللہ کے گھر ہے، اگر کوئی اور مذہب کا جو مرکز ہوتا ہے اس کو آگ لگائی جاتی تو آج پورے ہندوستان میں جو ہے کوہرام مچ جاتا، لیکن وہاں ایک دو نہیں کئی مساجد کو آگ لگائی گئی ہے اور حکومت ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھی ہے۔ مسلمانوں کی طرف سے کوئی کھڑے رہنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ہم لوگ اتنے بے سر و سامان نہیں ہے، مسلمانوں کو قانون ہاتھ میں لینے پر مجبور نہ کیا جائے، اور حکومت سے ہماری اپیل ہے کہ اگر ابھی بھی سمجھداری آپ کے اندر موجود ہے تو سب سے پہلے گستاخان رسول کو لگام دی جائے۔ سب سے پہلے وہ ذلیل نرسنگا نند سرسوتی جو بار بار پیغمبر اسلام کی گستاخی کر رہا ہے، اور اس کے ساتھ ایک اور شیطان ابھی ایڈ ہو گیا ہے وسیم رضوی، انہیں بھی ٹیکہ لگا کے مسلمانوں کا جاسوس اور مسلمانوں کے خلاف یہ جو سازشیں کر رہا ہے اس کو لگام دی جائے۔ اگر حکومت ان کو سلاخوں کے پیچھے بھیجیں گی تو پھر دیگر جو پیدا ہونے والے گستاخ ہیں وہ پیدا نہیں ہونے پائیں گے۔ تو ہماری گزارش یہی ہے کہ آج جو سارے ایجنٹے کے غلامان رسول یہاں جمع ہوئے ہیں، حکومت سے ہماری مانگ ہے کہ تری پورہ میں جو مساجد کو آگ لگائی گئی ہے اس کو اچھی طرح سے دوبارہ بنا کے دیا جائے، اور مسلمانوں کا وہاں جو نقصان ہوا ہے، جو دکانیں جلائی گئی، مسلمانوں کے گھر توڑے گئے، تو ان کو بھی نئے گھر بنا کے دیے جائے، نئی دکانیں بنا کے دی جائے، اور جو پیغمبر اسلام کی شان میں برملا جو ظالم اور جو دیش دروہی لوگ حضور کی شان میں وہاں نعرے لگا رہے تھے ان کو جو ہے تختہ دار پہ چڑھایا جائے، ان کو پھانسی کی سزا دی جائے۔ یہ ہماری آج کے اس پروٹیسٹ کے ذریعے اور اس احتجاج کے ذریعے مانگ ہے، اور اگر ہماری مانگیں پوری نہیں کی گئی تو انشاءاللہ ہم جو ہے اس کے لیے تیار رہیں گے، اور ہم حکومت کو دیکھ رہے ہیں کہ بار بار مسلمان احتجاج کرتے ہیں، بار بار آوازیں اٹھاتے ہیں، ریلیاں نکالتے ہیں، اپنے کاروبار بند کرتے ہیں، لیکن حکومت مسلمانوں پہ توجہ نہیں دے رہی ہے۔ تو یہ بڑا دوغلا پن ہو رہا ہے ہندوستان میں۔ ہماری یہ گزارش ہے کہ یہ سیکولر جب یہ دیش ہے، سب کو لے کر چلنے والا دیش ہے، تو پھر مسلمانوں کی آواز کیوں نہیں یہاں سنی جاتی؟ کیوں یہاں مسلمانوں کے ساتھ نہیں کھڑا رہا جاتا؟ تو ہماری یہ مانگ ہے کہ یہ دیش ہمارا ہے، یہ جو ملک ہے ہندوستان، یہ ہمارا ملک ہے، ہم اس کو اچھی طرح سے چلانا جانتے ہیں، اور کئی برسوں تک ہمارے بزرگوں نے حکومتیں کی ہے اور ہمیں تاریخ سب پتہ ہے۔ آج کی حکومت جو ہے سب کچھ جان بوجھ کر اگر اسی طرح خاموش بیٹھی رہیں گی تو اس کے لیے جو ہے ہندوستان میں بڑا نقصان ہو سکتا ہے اور یہاں کا امن و امان غارت ہو سکتا ہے۔ اس لیے میری گزارش ہے کہ وقت سے پہلے جو ہے ان باتوں کو سمجھا جائے اور مذہب اسلام کے خلاف جہاں جہاں بکواس ہو رہی ہے اس کو بند کی جائے، اور مسلمانوں کے خلاف اٹھنے والے یہ جو کچھ ٹولے ہیں ان کو جو ہے لگام دی جائے۔ اللہ رب العزت سب کو امن کے ساتھ، شانتی کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ لاکھ طوفان اٹھے ہم کو مٹانے کے لیے، آپ ہر حال میں کافی ہے بچانے کے لیے، گر ملے عشق نبی مثل اویس قرنی، ایک دیوانہ ہی کافی ہے زمانے کے لیے۔